معاف کر دے یا اللہ، ہم پہ اپنی رحم فرما، ہم کو اچھے راستے پہ لے چلو۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، جیسا کہ تو نے رحمت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر۔ إنك حميد مجيد، بے شک تو بڑی تعریف والا بزرگی والا ہے۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد۔ اے اللہ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔ كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر۔ إنك حميد مجيد، بے شک تو بڑی تعریف والا بزرگی